شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اللہ سبحانہ وتعالی سے ہم سب دعا کرتے ہیں کہ جتنے ہمارے ساتھ یہاں موجود ہیں مرد و خواتین جتنے اس درس کو سن رہے ہیں اللہ سب پر اپنی خصوصی رحمت فرمائے اللہ سب کے مشکلوں کو آسان کرے سب کے پریشانیوں کو دور کرے سب کے بیماریوں کو شفایابی عطا فرمائے اے الہ العالمین سب کی روزی روٹی میں برکت عنایت فرما سب کو تیرے خزانوں سے عطا فرما تو ہر چیز پر قادر ہے ہم کو اس مبارک مہینے میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما آمین محترم حضرات و خواتین جیسے کل میں ہم نے سنا کہ اسلام مکے سے باہر نکلتا ہے اب تک تو مکے کی باتیں آپ نے سنی مکے میں دشمنوں نے کیسا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سلوک کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شوال کے مہینے میں نبوت ملنے کے 10 سال بعد 10 سن ہجری 10 سن نبوت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جون کے ابتدائی مہینے میں مارچ جون کے ابتدائی مہینے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم طائف تشریف لے گئے طائف ایک سٹی ہے آپ گوگل میں بھی دیکھ سکتے ہیں مکے سے 60 میل دور 60 میل دور ایسے ہل اسٹیشن جیسے یہاں کی اسٹیشن ہے اور بہت اچھا بڑا پر منظر باغات اور اچھا ٹھنڈا شہر ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سوچا کہ چلو مکے والے نہیں مانے ٹھیک ہے ہو سکتا ہے کون مان لیں گے طائف والے مان لیں گے یہ ایک امید تھی کہ وہاں جا کر ان کو سمجھائیں گے تو وہ لوگ مان لیں گے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ 60 میل پیدل سفر کیا ہاں جاتے ہوئے بھی پیدل گئے آتے ہوئے بھی پیدل گئے مطلب کوئی سواری نہیں تھی چل کر گئے پاؤں پر گئے اور پہاڑی مقام تھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی جب بھی جاتے کسی کو ساتھ لے جاتے تو آپ کے جو غلام تھے زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ وہ آپ کے ساتھ تھے زید بن حارثہ یہ آپ کے ساتھ رہتے تھے اور کبھی آپ نے ان کو منہ بولا بیٹا بنا لیا تھا اور ان کی الگ کہانی ہے زید بن حارثہ کی کہ کسی نے مکے میں لا کر ان کو بیچ دیا تھا حکیم بن حزام کی طرف سے وہ بعد میں اللہ کے نبی سے خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے پھر وہاں سے ان کے پاس آئے تو زید بن حارثہ بھی ساتھ تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس قبیلے سے گزرتے انہوں اسلام کی دعوت دیتے تو بولتے اسلام کے بارے میں سمجھاتے اسلام کی دعوت دیتے دیکھا اللہ کے نبی پوری زندگی اللہ کی طرف بلاتے رہے کبھی اپنی مریدوں کو نہیں بنایا کبھی اپنا گروپ نہیں بنایا آج دنیا کے کسی بھی پیر کو دیکھیں گے وہ کیا کرے گا اپنا مرید بنائے گا لیکن اللہ کے نبی نے لوگوں کو اللہ کی طرف بلایا کوئی بھی انسان اگر اس طرح کرتا ہے تو آپ سمجھ لیں کہ دجال ہے وہ بیعت لے گا یہ خاص قسم کی ٹوپی دے گا یہ ٹوپی پہنو اب آپ خوش ہو جائیں گے ہم فلاں پیر کے ہاتھ پر بیعت کریں تو ایسے تو بہت سارے بڑے بڑے پیر ہمارے پاس نہیں اگر پیروں کی ہی بات تو کہا کہ یہ پیر ہیں جو لوگوں کو اللہ کی طرف نہیں بلاتے ہیں اللہ سے دور کرتے ہیں اپنی طرف بلاتے ہیں زندگی بھر لوٹتے رہتے ایمان لوٹتے پیسہ لوٹتے سب مرے بعد مزار پہ بلا کے لوٹاتے مرے بعد بھی چھوڑ دیں مرے بعد ان کے مزار پہ لوگ لوٹتے یہ ایسے لوگ ہیں لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی طرف بلایا لیکن دعوت کسی نے قبول نہیں کی اللہ تعالیٰ نے انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء ہدایت دینے والا کون ہے اللہ ابو طالب کو ہدایت نہیں ملی آزر کو ہدایت نہیں ملی لوط علیہ السلام کی بیوی کو ہدایت نہیں ملی نوح علیہ السلام کے بیٹے کو ہدایت نہیں ملی ہدایت تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
طائف پہنچے تو وہاں جو قبیلہ آباد تھا وہ قبیلہ ثقیف تھا. اس قبیلے کے تین سردار تھے اور یہ تینوں کے تینوں آپس میں بھائی تھے. پورے قبیلے کو تین بھائیوں نے بانٹ لیا تھا. وہ تینوں کے تینوں بھائی تھے جن کے نام کیا تھے, ایک کا نام عبد علیل, دوسرے کا نام مسعود, تیسرے کا نام حبیب. کتنے نام تھے؟ عبد علیل, مسعود اور حبیب. تینوں بھائیوں کے الگ الگ نام تھے, طائف کے بڑے بڑے سردار تھے. ان کے والد کا نام عمرو بن عمیر ثقفی تھا جو قبیلے کا بڑا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس بیٹھے, ایک اللہ پر ایمان لانے کی دعوت دی, اسلام کی مدد کی دعوت دی. ایک ایک نے ایک ایک قسم سے جواب دیا. یہ پہلے ایک نے کہا, پہلے سمجھنے کی کوشش کیجیے پہلے کا جواب کیا ہے. وہ کعبے کا پردہ پھاڑے اگر اللہ نے اسے رسول بنایا ہے, محمد کیا کرے کعبے کا پردہ پھاڑے اگر اسے اللہ نے رسول بنایا ہے, تو اس کا مطلب کیا تھا؟ کعبے کا پردہ پھاڑنا جیسے ناممکن ہے ویسے اللہ تجھے رسول بنانا ناممکن ہے. پوپوریدا سمجھ میں آیا کیا بولنا چاہ رہا تھا؟ وہ ایک مثال ہے. اسی نے کہا کہ کعبے کا پردہ کوئی نہیں پھاڑے گا اس لیے کہ عظمت والا ہے, تو وہ جیسے ناممکن ہے یہ ناممکن ہے کہ اللہ تجھے رسول بنا دے. تیرا جیسا آدمی کیسے رسول بن سکتا ہے؟ ایک دوسرے بھائی نے کہا, کیا اللہ کو تمہارے علاوہ کوئی اور نہیں ملا تھا رسول بنانے کو؟ کیا ہے تمہارے پاس؟ تم کسی قبیلے کا سردار ہو, نہ تمہارے پاس کوئی خاص بنگلہ ہے, کچھ ہے؟ کچھ ہے نہیں, اللہ کو تم ہی ملے تھے رسول بنانے کو. یہ دوسرے نے جواب دیا. تیسرے بھائی نے کہا, میں تم سے ہرگز بات نہیں کروں گا. کیا کہا اس نے؟ میں تم سے ہرگز بات نہیں کروں گا, اگر تم سچ میں پیغمبر ہو تو تمہاری بات کو ٹالنا میرے لیے انتہائی خطرناک ہے, اور اگر تم جھوٹ کہہ رہے ہو اللہ تعالی پر تو مجھے تم سے بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں. تو تینوں نے جواب دیا. اب یہ جواب سن کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں سے اٹھ کر کھڑے ہوئے اور تینوں سرداروں سے کہا کہ اس بات کو تم کیا کرو, کانفیڈینٹل رکھو کہ تم لوگوں نے میرے ساتھ ایسا کیا تاکہ دوسروں پر اس کا اثر نہ پڑے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم طائف میں 10 دن رہے. کتنے دن؟ 10 دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں رہے. اس دوران اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر قبیلے کے پاس جاتے, اسلام کی دعوت دیتے, ایک اللہ کی عبادت کی دعوت دیتے, رسول کی بات ماننے کی دعوت دیتے, لیکن وہ انکار کرتے رہتے. کوئی مانتا نہیں. کیا نہیں کرتا؟ کوئی بات نہیں مانتا. اور سب ایک ہی جواب دیتے کہ ہمارے شہر سے نکل جاؤ, چلو یہاں سے نکلو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. اللہ اکبر. اور ساتھ ساتھ انہوں نے کیا کیا, وہ جو طائف کے جو اوباش قسم کے گنڈے ہوتے ہیں ہر جگہ ایسے ہوتے ہیں, اسے ہم لوگ کیا بولتے ہیں, ماس, وہ جو گینگ ہوتا نہیں, ویسے لوگوں کو انہوں نے کیا کیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے لگا دیا. اب وہ لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دیتے, تالیاں بجاتے, شور مچاتے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے لگ گئے. اور دیکھتے ہی دیکھتے اتنی بھیڑ جمع ہو گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے کے دونوں طرف وہ لوگ کھڑے اور پھر گالیاں دینے لگے, بدزبانی کرنے لگے, پتھر مارنے لگے. اور اتنے پتھر جس میں اتھر پر پڑے ہیں کہ ایڑیاں خون میں نہا گئیں. یہ کس کی ایڑیاں تھی؟ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, جس کے پسینے سے بھی عطر کی خوشبو آتی تھی. صحابہ پسینہ جما کے رکھتے تھے. صلی اللہ علیہ وسلم جن کے انتقال کے بعد ابو بکر آئے, پیشانی پر بوسا دیا, پیار کیا, کہا طبت حیا ومیتا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. اتنے پتھر پڑے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ دونوں جوتے خون میں تربتر ہو گئے. جو شو اللہ کے نبی نے پہنا تھا وہ شو خون سے بھر گیا.
اللہ کے نبی کا ایج کتنا ہے؟ مطلب 40 سال میں نبوت ملی، 10 سال کے بعد یہ آئے ہیں 50 سال، 50 سال کے اوپر، تو کتنے اس عمر میں اگر زخم لگتے ہیں تو کتنے دن لگے ہوں گے اس زخم کو سوکھنے کے لیے، کتنا خون بہا ہوگا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں وہ کہتے ہیں زید بن حارثہ جو ساتھ تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈھال بن کر بچا رہے تھے کہ پتھر نہ لگیں اللہ کے نبی، ان کا حال اور برا تھا، سارے پتھر ان پر بھی پڑ رہے تھے، ادھر بھی پڑ رہے تھے. اور یہاں کہتے ہیں زید بن حارثہ کے سر میں کئی چوٹیں آئیں، پتھر بہت پڑے، اور یہ سلسلہ جاری رہا یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور زید بن حارثہ، عتبہ شیبہ، یہ دونوں ربیعہ کے بیٹے تھے، ان کا ایک کھجور کا باغ تھا، کھجور کا باغیچہ تھا، دونوں اس باغیچے میں جا کر پناہ لے لیے، اس باغیچے میں بیٹھ گئے. یہ باغ طائف سے 3 میل کے فاصلے پر واقع تھا. جب آپ باغ کے اندر چلے گئے تو جو کراؤڈ، جو بھیڑ جو آیا تھا وہ واپس چلا گیا. تو وہاں جب آپ دیوار سے ٹیک لگا کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، انگور کا ایک بیل تھا، اس بیل کے سائے میں بیٹھ گئے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو اللہ تعالیٰ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، یہ خاص دعا جس کو دعا المستضعفین کہتے ہیں، یعنی وہ دعا جب آدمی کمزور ہو جاتا ہے، لوگوں کے ظلم کا شکار ہو جاتا ہے تو یہ دعا کرتا ہے، اس کو دعا ال کیا کہتے ہیں، مستضعفین، ضعیف کے معنی ویک. آدمی جب بہت لوگوں کے پریشر کے اندر آ جاتا ہے، بہت یہ ہو جاتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، تو اس دعا کے جو الفاظ ہیں، کیسے الفاظ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا ہے، اس کا ہم ترجمے کے ساتھ سن لیتے ہیں، کبھی آپ دعا کریں تو اس دعا کو کر سکیں. کہتے ہیں اللہم، دعا اللہ کے نبی نے شروع کی، اللہم اے الہ، یا اللہ، او میرے اللہ، اللہم الیک اشکو، الیک اشکو، میں تیرے ہی طرف شکایت کرتا ہوں، ان لوگوں کی شکایت تیرے پاس کرتا ہوں. کس بات کی شکایت کرتا ہوں؟ ضعف قوتی، میری قوت بڑی کمزور ہے، میں ان کا جواب نہیں دے سکتا. وقلت حیلتی، اپنی کمزوری اور بے بسی کی، قلت حیلتی، بے بس، میری کمزوری اور بے بسی. وہوانی علی الناس، اور لوگوں کے نزدیک اپنی بے قدری کی شکوہ کرتا ہوں، لوگ میرا قدر نہیں جانتے ہیں، لوگوں کو میری قدر نہیں معلوم ہے. اے اللہ، میں میری بے قدری جو لوگ کر رہے ہیں اس کی شکایت تجھی سے کرتا ہوں. اللہم الیک اشکو ضعف قوتی وقلت حیلتی وہوانی علی الناس یا ارحم الراحمین. اللہ اکبر، کیا الفاظ ہوں گے، زبان نبوت سے نکلے الفاظ، کتنے پیارے الفاظ، اللہ کی کتنی تعریف، اپنی کتنی عاجزی، اپنی ان کی ساری، نبی رحمت ہیں لیکن اپنی عاجزی کا شکوہ، اللہ میں عاجز ہوں، میں کمزور ہوں. جب تک آپ ایسی دعا نہیں کریں گے اللہ تعالیٰ قبول نہیں کریں گے. آپ اپنے آپ کو اللہ کے سامنے اپنی فروتنی کا اظہار کریں، عاجزی کا اظہار کریں. انت رب المستضعفین وانت ربی، یا اللہ تو کمزوروں کا رب ہے اور تو میرا بھی رب ہے. انت رب المستضعفین وانت ربی الى من تکلنی، یا اللہ مجھے کس کے حوالے کر رہا ہے؟ ان ظالموں کے حوالے مجھے کر رہا ہے جو میرے جسم پر پتھر مار رہے ہیں، مجھے خون میں نہا دے رہے ہیں، میرے سر پہ چوٹیں آ رہی ہیں. وانت ارحم الراحمین، الہ من تکلنی، یا اللہ تو مجھے کس کے حوالے کر رہا ہے؟ الہ بعید یتجہمنی ام الہ عدو ملکتہ امری، یا اللہ تو مجھے کس کے حوالے کر رہا ہے؟ کیا کسی بیگانے کے جو میرے ساتھ اس خشک مزاجی سے پیش آتا ہے؟ ان لوگوں کو میرے بارے میں نہیں معلوم ہے،
ये لوگ بیگانے ہیں اجنبی ہیں مجھے جانتے نہیں ہیں یا کسی دشمن کے جس کو تو نے میرے معاملے کا مالک بنا دیا ہے الى عدو ملکتہ امری میرے دشمن کو تو میرے دشمن کے حوالے مجھے کر دیا ہے دشمن کے حوالے ہو جائیں گے تو دشمن کیسے ٹریٹ کرے گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ان لم یکن بک علی غضب فلا ابالی اے اللہ اتنی باتیں ہونے کے باوجود بھی اگر تو مجھ سے غصہ نہیں ہے تو کوئی بات نہیں میں برداشت کروں گا تیرا غضب مجھ پر نہیں ہے تو مجھ سے غصے پر نہیں ہے تو مجھ سے راضی ہے تو یہ پریشانیاں مجھے گوارا ہے اللہ اکبر کہتے ہیں ان لم یکن بک علی غضب فلا ابالی ولكن عافيتك هي اوسع لي اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں لیکن تیری عافیت میرے لیے زیادہ کشادہ ہے اعوذ بنور وجهك الذي یا اللہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کے الفاظ دیکھیے میں تیرے چہرے کی اس نور کی پناہ چاہتا ہوں جس سے اندھیرے دور ہو جائیں اندھیرے روشن ہو جائیں میں تیرے چہرے کی اعوذ بنور وجهك الذي اشرقت له الظلمات وصلح عليه امر الدنيا والاخره یا اللہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں میں تیرے چہرے کی اس نور کی پناہ چاہتا ہوں جس سے اندھیرے روشن ہو جائیں اور جس پر دنیا اور آخرت کے معاملات درست ہو جائیں اور آخر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں والآخرة من ان تنزل بی غضبك او يحل علی سخطك اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ تو مجھ پر اپنا غضب نازل کرے یا تیرا عتاب مجھ پر وارد ہو یا اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں تیرا غصے سے بچنے کے لیے تیرا عتاب تیرا غصہ مجھ پر نازل نہ ہو اور آخر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ دیکھیے تیری ہی رضا مطلوب ہے ہمیشہ آدمی زندگی میں کوشش کرے ہمارے میں بہت سارے لوگوں کی عادت ہوتی ہے میری بھی عادت ہے کہ میں ان کو راضی کروں ان کو راضی کروں ان کو راضی کروں ہم لوگ ایسی زندگی گزار دیتے ہیں دنیا والے راضی نہیں ہوتے ہیں آپ 99 لوگوں کو بھی راضی کریں گے تو ایک کیڑا نکلے گا اس میں ایک آدمی راضی نہیں ہوگا اسے راضی کرتے کرتے ہمارے 60 سال ہو جائیں گے نہیں یہ لوگوں کو راضی کرنے کا یہ ہم چھوڑ دیں کسے راضی کریں اللہ اوپر والا راضی ہے تو سارے راضی ہیں یہ نیچے والوں کو راضی کرتے کرتے ہم نیچے ہو جائیں گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی بات کہی لَكَ الْعُتْبَى حَتَّى تَرَضَى اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تیری ہی رضا مطلوب ہے یہاں تک کہ تو خوش ہو جائے اللہ کو خوش کرنے کا یہ آپ کا مقصد ہو لوگوں کو خوش نہیں کر سکتے اسی لیے کہتے ہیں سانپ کو آپ کتنا بھی شہد چٹاؤ سانپ کے منہ سے زہر ہی نکلے گا نہیں شہد نکلے گا کچھ ایسے سانپ ہوتے ہیں آپ ہزار کوشش کریں کہ وہ اچھا بولیں آپ کے ساتھ اچھا کریں نہیں کر سکتے اس لیے کہ ان کے پاس کیا ہے زہر ہی ہے وہ زہر ہی دیں گے لیکن ہم کسے خوش کریں اللہ تعالیٰ کو خوش کریں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں لَكَ الْعُتْبَى حَتَّى تَرَضَى لَكَ الْعُتْبَى تیری ہی رضا مطلوب ہے یہاں تک کہ تو خوش ہو جائے اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے بہت تگدو کرنی پڑتی ہے بہت محنت کرنی پڑتی ہے نبی نے بہت اپنے پیروں پہ پانی آ گیا نبی رات و رات کھڑے رہے اللہ کے دربار میں گڑگڑاتے رہے اللہ کو خوش کرنے کے لیے بہت ساری تپسیاں بہت ساری عبادت کرنی پڑتی ہے جو سنت کے مطابق ہوں صوفیہ والی نہیں کہ الٹا لٹک جاؤ ایک پاؤں پہ کھڑ جاؤ ایسا وہ سب نہیں اور اس کے بعد آخری الفاظ ہیں دعا کے وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِكْ وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِكْ تیرے بغیر کوئی زور اور طاقت نہیں نہ برائی سے میں بچ سکتا ہوں نہ نیکی کر سکتا ہوں جب تک کہ تو طاقت نہ دے وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِكْ یہ دعا ہے
دعاء المستضعفین. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس انگور کے بیل کے چھاؤں میں بیٹھے دعا کر رہے ہیں، اللہم انی اشکو الیک ضعف قوتی وقلت حیلتی وحوانی علی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کر رہے ہیں، تو وہ ربیعہ کے جو دو بیٹے تھے انہوں نے دیکھا کہ ارے یہ آدمی مسلمان تو نہیں ہو، لو دیکھا کہ بہت ستم رسیدہ ہے، خون میں آدمی تڑپ رہے ہیں. تو دونوں نے، لیکن ان کا خاندانی رشتہ بنتا تھا، قبیلے کی طرف سے خاندانی رشتہ بنتا تھا، تو ایک بات ہمیں سمجھ میں آتی ہے کہ رشتہ داروں سے آپ اچھا رہیں. یہ کبھی نہ کبھی یہ خون جوش میں آتا ہے، آدمی رشتے کا حق ادا کرتا ہے. کچھ لوگ رشتہ داروں سے دشمنی کرتے ہیں، باہر کے لوگوں سے دوستی کرتے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے. دیکھیے، انہوں نے اپنا ایک نوکر ان کے پاس تھا کرسچن، اس کا نام تھا عداس یا عداس، اس کو بلایا، دو بیٹوں نے بلایا، بلا کر کہا کہ یہ کھجور یہ انگور کا خوشہ توڑو اور اس آدمی کو کھلاؤ. کیا انگور کا خوشہ بنچ، جو بنچ کا بولتے ہیں اسے، ہاں اسے توڑو اور اس آدمی کو کھلاؤ. تو بولے گیا نوکر عداس، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انگور کا خوشہ لیا، بسم اللہ کہہ کر منہ میں ڈالا. اب وہ جو کرسچن تھا اسے ڈاؤٹ ہوا، اس نے کہا حضرت ہمارے پاس تو یہاں کوئی بسم اللہ بولتے نہیں ہیں، یہ آپ کیا بول رہے ہیں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا، جب عداس نے کہا کہ اس علاقے کے لوگ تو بسم اللہ نہیں بولتے ہیں بسم اللہ، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عداس سے پوچھا کہ تم کہاں کے رہنے والے ہو، تم کہاں سے آئے ہو، کہاں کے رہنے والے ہو اور تمہارا دین کیا ہے؟ تو اس نے کہا کہ میں عیسائی ہوں، کرسچن ہوں، اور میں نینوا کا رہنے والا ہوں. نینوا، نینوا یونس علیہ السلام کی بستی تھی، یونس علیہ السلام کی بستی تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی، اچھا تم مرد صالح، یونس علیہ السلام، یونس بن متا کیا بستی کے لوگ، اسے بڑا تعجب ہوا، ارے یہ ہمارے بستی کے بارے میں، یونس کے بارے میں یہ کیسے جانتا ہے، یونس علیہ السلام کے بارے میں یہ آدمی کیسے جانتے ہیں؟ تو اللہ بتاتا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو. تو فوراً وہ بڑا تعجب کیا وہ آدمی، اس نے کہا کہ آپ یونس بن متا کو کیسے جانتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس نے پوچھا عداس نے، آپ یونس بن متا کو کیسے جانتے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ میرے بھائی تھے، وہ بھی نبی تھے، میں بھی نبی ہوں، سارے انبیاء آپس میں بھائی ہیں، نسبتی برادر ہیں. تو اللہ کے نبی، اب یہ جیسے اس نے سنا وہ اللہ کے نبی پر جھک گیا، جیسے اس وقت جھکنے کا انداز تھا، اور آپ کے سر اور ہاتھ پاؤں پر اس نے بوسا دیا عداس نے. اب یہ جو دور بیٹھے ہوئے تھے وہ دونوں، جس نے خوشہ دینے کو کہا تھا ربیعہ اور شے، ربیعہ کے دو بیٹے، تو اس نے کہا اب لو، اس نے ہمارے آدمی کو بھی بگاڑ دیا. وہ جو دور بیٹھے تو انہوں نے کیا کہا، ہم نے انگور کا خوشہ دیا، اس نے ہمارے نوکر ہوئی کیوں کیا کر دیا، بگاڑ دیا. تو اس کے بعد جب عداس واپس گیا تو دونوں نے پوچھا کہ بھئی کیا معاملہ تھا؟ تو بات اس نے بتائی، بولا کہ یہ باتیں نبی کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. تو ان لوگوں نے عداس سے کہا کہ بھئی دیکھ، کہیں تیرا دین ختم نہ ہو جائے، اس آدمی کے باتوں میں نہیں آنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باغ سے نکلے کچھ دیر کے بعد، مکے کی طرف جا رہے ہیں، لیکن غم علم کی شدت سے طبیعت نڈھال ہے، جسم پر زخم ہے، دل پر بھی غم ہے کہ طائف والے اسلام نہیں لائے، طائف والوں نے آپ کی دعوت کو نہیں مانا، اور اسی فکر میں دل پاش پاش ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سر جھکائے آگے بڑھ رہے ہیں. قرن المنازل، قرن منازل کے مقام پر جب پہنچے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب قرن منازل پر جب پہنچے تو اللہ کی طرف سے جبریل امین تشریف لائے. جبریل امین نے کہا، اور ساتھ پہاڑوں کا فرشتہ بھی تھا جبریل امین کے ساتھ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے گزارش کرنے آیا تھا کہ آپ اگر حکم دیں تو
تو وہ مکے والوں کو دو پہاڑوں کے درمیان میں پیس ڈالے, سات طائف والے بھی آ جائیں گے. کہا کہ انصاروں کو کیا کرے, دو پہاڑوں کے درمیان میں پیس ڈالے اگر اللہ کے نبی کہہ دیں. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس پورے واقعے کی تفصیل صحیح بخاری میں بیان کی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا, اللہ کے نبی آپ کے پورے لائف میں کون سا دن, احد کا جو دن تھا وہ تو بڑا سخت تھا, احد کے دن سے بھی زیادہ سخت دن کون سا تھا؟ تو آپ نے فرمایا, تمہاری قوم سے یعنی مکے کے لوگوں سے جن جن مصائب کا سامنا کرنا پڑا, سب سے سنگین مصیبت وہ تھی جس سے میں طائف میں دوچار ہوا. طائف میں جو چیزیں میں نے فیس کی وہ سب سے زیادہ تھی. جب میں نے عبد یالیل یا عبد کلال کے صاحب زادے پر پیش کیا اور میں غم و علم سے نڈھال جا رہا تھا اور مجھے قرن ثعالب پر پہنچ کر مجھے افاقہ ہوا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں پہنچ کر ہوش آیا, خون زیادہ بہ گیا تھا, سر اٹھا کر دیکھا تو بادل کا ایک ٹکڑا اللہ کے نبی پر سایہ کر رہا تھا. میں نے بغور دیکھا تو جبریل امین کو میں دیکھتا ہوں, انہوں نے پکار کا کہا, اللہ کے نبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم نے آپ سے جو بات کہی اللہ نے سن لیا ہے, اور اللہ نے فرشتوں آپ کے پاس پہاڑوں کے فرشتے کو بھیجا ہے, آپ اسے حکم دیں. اور پھر فرشتے نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا, اللہ کے نبی نے سلام کا جواب دیا. تو کہتے ہیں اگر آپ حکم دیں تو ہم مکے والوں کو دو پہاڑوں کے درمیان میں کچل دیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, امتی, یہ لوگ کیا ہیں؟ میرے امت ہیں جن لوگوں نے پتھر مارے, جوتوں کو خون سے بھر دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد بھی کیا کہا؟ میرے امتی, میری امت. ایسا ہم لوگ بول سکتے؟ اتنا صبر ہمارے اندر ہے. اگر کوئی ہمیں گھور کے دیکھے تو ہمیں اس کی سات پانچ نسل تک گنتے ہیں, تمہیں ایسے, تمہارے بابا ایسے, دادا ایسے تھے, صرف گھور کے دیکھے تو. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ, یہ کب ہم اپنائیں گے, کب ہم اپنے اخلاق کو سدھار لیں گے, کب اپنے اندر برداشت, قوت برداشت پیدا کریں گے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا دیکھیے. مجھے امید ہے کہ اللہ تعالی ان ظالموں کے پشت سے ایسی نسل پیدا کرے گا جو صرف ایک اللہ کی عبادت کرے گی اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے گی. ایک زمانے کے بعد ایسا ہی ہوا, قبیلہ ثقیف کے لوگ مسلمان ہو گئے. آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ طائف جائیں گے تو کیسے کیسے ہاسپٹل بنے ہیں, کیسے کیسے خوشنما باغیچے بنے ہیں. ہاں, کبھی آپ کو لگتا ہے اس زمین پر جب آپ قدم رکھتے ہیں کہ یہی وہ زمین ہے جہاں کے لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خون میں نہا دیا تھا. تو کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تعالیٰ کے پاس یہ غیبی مدد آئی تھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس سے, اور غم و علم کے بادل چھڑ گئے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے کی طرف بڑھ رہے تھے. اب طائف والے تو ایمان نہیں رہے, دوبارہ مکے کی طرف آ رہے ہیں. وادی نخلا میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے. ایک جگہ کا نام ہے وادی نخلا. یہاں دو جگہ قیام کے لائق ہیں, ایک السیل الکبیر اور دوسرے زیمہ. یہ دونوں جگہ پانی ملتا تھا. اللہ کے نبی چل کے آتے ہیں تو وہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام کیا. اور وادی نخلا جو جگہ ہے وہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قیام چند دن رہا. چند دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں رہے. طائف میں کتنے دن رہے؟ 10 دن. ابھی چل کے آ رہے ہیں 60 میل. آتے آتے اس جگہ میں رکے جہاں کہتے ہیں وادی نخلا میں, تو اللہ تعالیٰ نے جنوں کی ایک جماعت کو وہاں بھیجا, بولا کہ لوگ آپ کو پتھر ماریں ٹھیک ہے, لوگ آپ کو ستائیں ٹھیک ہے, ہم اپنی مخلوق جنوں کو بھیجتے ہیں. سورۃ الجن پوری کی پوری نازل ہوئی. نفر من الجن یستمعون القرآن. فجر کی نماز میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھ رہے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ, دو جگہ اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر کیا, ایک سورہ احقاف میں.
اور دوسرا سورہ جن میں, جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ. دیکھیے ترجمہ دیکھیے, جنوں کو جو احساس ہے ہمارے بچوں کو احساس نہیں. جنوں نے قرآن سنا تو کیا کہا, جنوں کے گروہ کو پھیرا کہ وہ قرآن سنیں. يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا. جب وہ قرآن سننے کے لیے آئے تو انہوں نے آپس میں کہا کہ خاموش, قرآن پڑھتے ہیں خاموش سنو. ہمارے لوگ خاموش رہو وہ سنتے نہیں. ایسا جو لوگ تراوی پڑھاتے ہیں بہت ان کو بہت یہ ذہنی ٹینشن رہتا ہے, ایک تراوی کا حساب رکھنا, کہاں رکو کرنا, اس لیے کہ پورا ایک پارا ان کو 8 رکعت میں ختم کرنا ہے. ایک آیت بھی ادھر سے ادھر ہو گئی ان کا وہ ختم ہو جاتا ہے. الٹا پورے قرآن, اس کے بعد کون سی آیت ہے, کتنے آیتوں کے بعد رکو کرنا ہے, یہ سارا بڑا ان کو یہ ٹینشن رہتا, اور پیچھے سے اس طرح کی باتیں ہوتے ہیں تو آدمی پریشان ہو جاتا. تو یہی بات قرآن نے کہا, انسے تو خاموش رہو, قرآن پڑھا جا رہا ہے. فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ. جب وہ سن چکے, تلاوت پوری ہو چکی, تو اپنی قوم کی طرف عذاب الہی سے ڈرانے والے بن کر پلٹے. انہوں نے کہا, اے ہماری قوم, ہم نے ایک کتاب سنی ہے جو موسیٰ علیہ السلام کے بعد نازل ہوئی. تو جنوں کا یہ تاثر تھا, اور جیسے اللہ تعالیٰ نے سورۃ الجن میں بھی کہا, قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا يهدي الى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا احدا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دل کو تسلی کے لیے اللہ تعالیٰ نے جنوں کی جماعت بھیج دی, اور وہ جن مسلمان ہو گئے. وہ سارے تو کہتے ہیں, شروع میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم نہیں ہو سکا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معلوم نہیں ہو سکا کہ جنوں کی ایک جماعت آئی ہے, لیکن جب آیتیں اتری تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا. اللہ تعالیٰ کی طرف سے غیبی مدد تھی کہ اللہ تعالیٰ نے جنوں کو بھیجا. وَمَن لَّا يُجِبْ دَاعِيَ اللَّهِ فَلَيْسَ بِمُعْجِزٍ فِي الْأَرْضِ وَلَيْسَ لَهُ مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءُ. تو کہتے ہیں, اس نصرت اور بشارتوں کے سامنے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو غمزدہ ہو گئے تھے, ذرا سکون ملا. سارے جنوں کی جماعت جب مسلمان ہو گئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مایوسی, وہ حزن و ملال, وہ سارے غم کے بادل چھٹ گئے جو طائف سے نکلتے وقت گالیاں اور تالیاں سننے اور پتھر کھانے کی وجہ سے آپ پر چھائے ہوئے تھے. تھوڑا دل کو دلاسا ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارادہ کر لیا کہ اب مکہ پلٹنا ہے, اب مکہ میں دوبارہ آنا ہے, اور پوری گرم جوشی کے ساتھ دعوت کا کام شروع کرنا ہے. دیکھا آپ نے, یہ بریک تھا. باہر اللہ کے نبی نکلے, باہر کے حالات دیکھے, باہر کے لوگوں کا سلوک دیکھا, جنوں کا اسلام لانے کا واقعہ ہوا, تو ایک نئے عزم کے ساتھ, نئے جوش کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کے کام اور دین پھیلانے کا ارادہ کیا. لیکن مشکل کیا تھی, جیسے یہاں لکھتے ہیں کہ اب دوبارہ مکے میں کیسے داخل ہوں, یہ بڑا مصیبت تھا. اس لیے کہ مکے سے تو نکلے تھے, اب وہ زمانے میں دوبارہ مکے میں اللہ کے نبی جانا ہے تو کسی کی گارنٹی میں جا سکتے تھے, خود سے جا نہیں سکتے تھے. کوئی آپ کو گارنٹی دینا تھا کہ آپ کی حفاظت کی ذمہ داری میری ہے. تو زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا, اللہ کے نبی, ہم لوگ طائف سے واپس مکہ جا رہے ہیں, لیکن مکہ جائیں گے کیسے, وہاں کے لوگوں نے آپ کو نکال دیا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا, اے زید, تم جو حالت دیکھ رہے ہو اللہ تعالی اس سے کشادگی اور نجات کا کوئی راستہ ضرور بنائے گا, ضرور ہم مکے میں داخل ہوں گے, اللہ تعالی ہماری مدد کرے گا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے روانہ ہوئے اور مکے میں داخل نہیں ہوئے. مکے کے قریب غار حرا کے قریب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ٹھہرے رہے.
لوگوں کو پیغام بھیجتے رہے کہ بھائی مجھے امان دو, میں تمہاری گارنٹی میں مکے میں داخل ہوں گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اخلص بھی شرائق اسے پہلے آفر کیا کہ مجھے حفاظت, مجھے اپنے گارنٹی میں لو, ہم میں مکے میں داخل ہوتا ہوں. تو اس نے معذرت کر لی, کہا کہ نہیں میرا دوسرے قبیلے سے میرا کمٹمنٹ ہے, میں نہیں کر سکتا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سہیل بن عمر کے پاس دیکھا, آپ نے اللہ کے نبی کو اللہ کے شہر میں داخل ہونے کے لیے لوگوں سے یہ کرنا پڑ رہا ہے کہ مجھے آپ اپنے امان میں اندر داخل کریں, کیا حالت رہیں گے, کیسے حالات اس کے ہوں گے. سہیل بن عمر اس نے بھی یہ کر دیا. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مطعم بن عدی کے پاس پیغام بھیجا, مطعم بن عدی کے پاس بھیجا کہ میں تمہاری امان میں مکے میں داخل ہونا چاہتا ہوں. تو بعد میں بات لمبی ہے کیسے اس کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں داخل ہوئے, انشاءاللہ کل کے درس میں ہم اسے مکمل کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ لاکھوں ان گنت درود و سلام ہو میرے اور آپ کے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کبریٰ ہم سب کو نصیب فرمائے, اللہ حوض کوثر کا پانی ہم سب کو نصیب فرمائے, اللہ کی رحمتیں اور برکتیں ہوں پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین, والحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.